الصلوات. يا الله صل على محمد وآل محمد. دعائے ظهور ضرورت زمانہ علیہ السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن ولي كل حجة ابن الحسن عليه السلام. صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة. من سات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقته وتمتعه فيها طويلا. يا مدبر الامور يا بائس من في القبور. يا مجري البحور يا ملجن الهادي دل داود عليه الصلاة والسلام. بلند صلوات الله جس بندے نو رائی بھر بادشاہ میرے کائنات نال پیارے جس بندے نو رائی بھر جشن رجب پہلے بادشاہ دی آمد لے کے 13 رجب دی آمد تک ہر شہنشاہ نال پیارے چار چار قدم اگا جو مہربانی کرے سو اے سیدہ تہاڈا مہمان نال ہاتھ بدی کھلا کو جشن دا ماحول بناؤ مہربانی کرے سو اے چار چار قدم اگا جو جی مہربانی کر سو میں بہت ہی جلدی اے یا قبلہ حبیب رضا حیدری صاحب میں طالب دعا ہوے سو لیکن میں انجے موتی چن کے رہے تے کوئی موتی دورے تے پہنچا کے میں طالب دعا ہو سا بسم اللہ آ جاؤ بسم اللہ لالا جی آ جاؤ اللہ پاک دونوں وسطے رکھے تے مولا امام زمانہ رنگ لگا جی آ جاؤ بسم اللہ آ جاؤ گل سنو آ جاؤ زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین تم کو بلا رہا ہے میں نہیں میری بسات نہیں میری اوقات نہیں زمانے بھر کے اداس لوگوں کوئی بات نہیں دو بار کھا لیں زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین تم کو بلا رہا ہے ہر ایک لب پہ حسین کیوں ہے یزید منہ کو چھپا رہا ہے تھوڑے جے بولے اپنے معیار تے اپنے معیار تے اگر تیری چاند دے جو ہت میں ہے تو تو دی چوکر دے بندے کر دے پیدا کوئی نہیں آئے کیوں نہیں مرتے آل محمد اثر سی نہیں اگر تو نہ بولے میں کہ زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین تم کو بلا رہا ہے ہر ایک لب پہ حسین کیوں ہے یزید منہ کو چھپا رہا ہے یہ قتل و غارت یہ خون ریزی یہ جشنوں کا ہجوم دیکھو یزید جتنا چھپا رہا ہے حسین اتنا ہی چھا رہا ہے تو میں حکومت کر کے اونچا ہے نبی اداس بندے نال تے میری گل نہیں جشن بابا منائے جاندے جشن کرائے نہیں جاندے اے نہیں کہ بندہ لائٹنگ کرا لوے سونے علم لوا لوے ممبر لوا لوے پانی دا کم ہے ایتھوں تائیں جشن کرائے نہیں جاندے جشن منائے جاندے جشن سجائے جاندے میرا عقیدہ ہے تو جی سطر تے میں اندازہ کرے سا میں پڑھنا کتنے پورے سننا کتنے تسی اپنے معیار تے آؤ کیونکہ اس اے او اے دا سونا تے پیارا شہر ہے جتھوں بہت ہی انمول موتی ہو کے نکلے قلعہ عمران کاظمی صاحب بادشاہاں دے منظور نظر مدا خان بنے بادشاہاں دے بہت ہی کمال مدا خان بنے سرچاؤ تے اس دھرتی دا اپنا معیار ہے تے اپنا روکھے اپنے معیار تے آؤ اپنے معیار تے آؤ تے میں سطر پڑھا میں پیادا ہر بندہ نہ بولے ہر بندے دی داد دی کاظمی نو ضرورت نہیں بندہ او بولے جڑا پاک کلی تے پاک پتر تو رس کلائی کے کھا دو گے ہن اے پتہ لگ جسی کون جے شکر نامے نے کون جے شکر سننے ہیں میں کہ ہر بندہ داد نہ دے وے داد او دے وے جڑا پاک کلی تے پاک پتر تو رس کلائی کے کھا دو گے میں ہر جے شکر چاہتا رہا رس کلی کے بیٹوں کا سردار سکندر کھاتے अच्छी परची नूरी खाकी मस्त कलंदर खाते हैं और क्या शान बख्शा है हसनैन की मां ने खासी को हाथों वाले सदियों से बेहाल कलंदर खाते हैं हाँ हाँ बोले हो जरा गाजी दो करो बे बोले हो जरा अलवर तक बुली दो बे तो मैं हकुलान करके बोले मेरे से गिला ओली कलंदर क्या कहने दी चलो ਸਾਰੇ 17 ਸੋਣੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਮੈਂ ਜਿਸ ਨੇ ਰਜਬ ਪਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲੈ ਸਾਂ ਮੈਂ ਪੰਜ ਸਖੀਆਂ ਦੀ ਆਮਦ ਬਾਦੇ ਪੜ ਲੈ ਸਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ 17 ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਪੜ ਲਗਾ ਤਾ ਮੁਹਰਮ ਅਸਾ ਖਰਕਾਰੇ ਅਬਾ ਫਫਾ ਦਾ ਖੁਤਬਾ ਪੜ ਲੈ ਬਾਬੂ ਜੀ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਭਿਰਾ ਇਹ ਮਿੰਬਰ ਗਵਾਹ ਹੈ ਅਲਮ ਗਵਾਹ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਪੜੀ ਇੰਤਹਾਈ ਦੁਆ ਹੋਈ ਹੁਣ ਬੂੜੇ ਵਾਲਾ ਜਾਣੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬ ਜਾਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰੇ ਵਫਾ ਜਾਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਸਾਂ ਜਾਣੋ ਦੀ ਨਾਲ ਕਮ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਭਿਰਾ ਨਾ ਉਹਦਾ ਖਰਾਬੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਭਿਰਾ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਇਆ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਧ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦਿਖਾ ਪਿੱਛੇ ਸਾਧ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਭਿਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਧ ਇਹ ਨਾ ਉਹਦਾ ਖਰਾਬੀ ਛੋੜ ਇਹ ਕਰੀਏ ਕਾ ਬਾਦ ਨਾ ਉਹਦਾ ਖਰਾਬੀ ਛੋੜ ਇਹ ਕਰੀਏ ਕਾ ਬਾਦ ਨਾ ਉਹਦਾ ਖਰਾਬੀ ਛੋੜ ਇਹ ਕਰੀਏ ਕਾ ਬਾਦ ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਸਾਧ ਅਗਾ ਵਧਿਆ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਜਦਾ ਦੀ ਦੁਆ ਦਾ ਅਸਰ ਨਾ ਆਪਾਸਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਕੁਬਤ ਰੱਖਣ ਲਗਾ ਦਿਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤਰਨ ਦੇ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਧ ਦਾ ਮਾਸ ਤੂੰ ਸਭ ਹੱਤਰ ਅਸਰ ਨਾ ਲਖ ਮੌਲਾ
اصل نو کا باس تو 72 اصل نو کا باس تو 72 اصل نو کا اس ویلے غازی کی تصادی اک چک پائی حسین بادشاہ دے پاس بیٹھا پہلے کوئی فرمائند مولا کاش میں حسین دی اجازت چلے دا کاش میں بتوں کو پتر اجازت چلے دا کاش میں نہیں تے بچڑا اجازت چلے دا اس ویلے پسر دادا دا غازی اگر تیری اجازت مل جاندی تو کہتا رہا عباس دے حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہی پہ وحشت سجا کے مارا ہوں حسین چاہے ہن بولے یار بولے یار بولے یار حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہی پہ وحشت سجا کے مارو فلک سورج زمین پہ رکھ کے تو اس پہ تم کو جلا کے مارو فلک سورج غازی دے فلک سورج زمین پہ رکھ کے منبر گواہے پانچ ڈیوٹی دے چکیا جی منبر تے کھڑا میں کہ اس ویلے غازی کہ حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہی پہ وحشت سجا کے مارو فلک سورج زمین پہ رکھ کے اس پہ تم کو جلا کے مارو فلک سورج زمین پہ رکھ کے اس پہ تم کو جلا کے مارو اب آسد بنا کے کرب و بلا میں خیبر فلک کی جانب سے آ کے مارو اگر میں چاہوں ہن آتے میں اگر میں چاہوں تمہیں مٹا دوں مٹا کے پھر سے بنا کے مارو شاباش شاباش جڑے میرا تے بول سکے شاباش بھائی اے ہتھ نو سلام اے اے نو اٹھے ہتھ نو سلام اے اے نو زبان نو سلام اے ابا سدا اگر میں چاہوں تمہیں مٹا دوں اگر میں چاہوں تمہیں مٹا دوں اگر میں چاہوں تمہیں مٹا دوں مٹا کے پھر سے بنا کے مارو اس سے سادہ دا اتنا جلال اللہ دے جلال نو جلال آیا راضی ادھر کھول رہی چلی علی نے علی ہے مجھ میں ہوئے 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 جلی علی نے سلام ہے جی سلام ہے مولا تولے رزق کے اضافہ فرما ہے جلی علی نے علی ہے مجھ میں کلا تھکو یا جلی علی نے علی ہے مجھ میں مکین سوچو کہاں ولی ہے اے تم ہی کالی سے ڈرے ہوئے ہو میری کلائی میں دو علی تم ہی کالی سے ڈرے ہوئے ہو کیا بات فائدہ داری زندہ باد یہ پورے آلے دا معیار اپنے کیا بات بندے نو پڑھن دا والا دوویں نا میرا باپ اس دا باپ اس دا باپ اس دا باپ اے حسب نسب کہ میرا بیٹا اس دا بیٹا اس دا بیٹا اس دا بیٹا اے نسب نو لکھ حرامی سامنے تیرا تے میرا مرشد عباس سجدہ دی دعا دا اثر پس سادہ نے پسرے کے غازی ادائے ہوئے حسب نے سب کے حرام زادو آئے آئے ہونو بندہ نہیں بول سکے تو اس کی اپنی مجبوری کے جڑا بندہ سر تے قرآن رکھے غازی نے نہیں بولا بندہ چھٹی ہے جڑے تے چلے چاہے تے اج بولنے جڑے عبادت کرنی ہوتی ہے حسب نے سب کے حرام زادو عجیب پستی میں ڈھل رہے ہو اے کلیز ماؤں کا دودھ پی کے وجود کوثر سے جل رہے ہیں شاباش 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 اے دادا کہیں کبھی نہ دبا تو نہیں دادا تے روز روز تے بسو دعا ہے سجدا بابا میں دیو دادا چوری چے کھلا اے ہاتھ بات چے امام رضا دے جانے گل بسو میں نجف علی بات چے روز روز بسو میں حسب دے سب کے حرام زادو عجیب پستی میں ڈھل رہے ہو کلی دماؤں کا دودھ پی کے وجود کوثر سے جل رہے ہو وجود کوثر سے جل رہے ہو غازی دے زمین حق مہر ہے فاطمہ کا اوے اناج کھا کے بدل رہے ہو نمک حرام انہی سے لڑتے ہو جن کے ٹکڑوں پہ پال رہے ہیں شاباش شاباش اجا میں ڈائری نہیں کھولی میں تھوڑا جا معیار بنے لگا پیا تھوڑا جا ماحول بنے لگا پیا بھی اللہ کرے ماحول بن جاوے بادشاہ ترس چکرے بادشاہ زادی سیدہ طاہرہ مختومہ رضیہ مرضیہ کنی دے خدا دختر رسول بی بی ترس کر دے وے پاک بی بی تھوڑی جی کھڑے تتا کر دے وے کوئی ضروری نہیں کہ کچھ ایسے بندے ہوندے نے جڑے ذاکر نال نہیں ذکر نال پیار کردے تے میں ہر جشن چاہتا رہنا کہ اس طرح جشن علی ہم کو سجانا چاہیں گے کم سے کم اس جشن میں مہدی کو آنا چاہیے ابا جی تھوڑی زندگی درات ہوئے آل محمد تو نشتہ رکھے ملنگ مزاج بندے بیٹھے ہو کلندر مزاج بندے بیٹھے ہو کس کو بلا خبر ہے کہ تمندر کیا ہے بس سمندر کو ہی پتا ہے کہ سمندر کیا ہے میں کوئی رٹا لاوڑا لگا کر نہیں سمندر کو ہی پتا ہے کہ سمندر کیا ہے لال نے کاسا الٹ کر الٹ ڈالی زمین تو علی چھوڑ کبھی سوچ کر اندر کیا جے من دے سچے دے وجہ علی کتے بنیے کتے نہ بنیے میں ادب دل مردہ ہے جس دل میں زمانے کا ولی نہ ہو
وہ دل مردہ ہے جس دل میں نہیں پتا کس عقیدت میں بیٹھے وہ دل مردہ ہے جس دل میں زمانے کا ولی نہ ہو وہاں اللہ نہیں ہوتا جہاں شیر جلی نہ ہو عمر بیکار ہے جس میں محمد کا وسیع نہ ہو نماز بت پرستی ہے اگر ان میں علی نہ ہو نماز بت پرستی ہے اگر ان میں علی نہ ہو اگر نمازوں میں علی آئے اگر باطل کا سایہ ہے تو پھر کعبے نہ جایا کر علی کعبہ میں آیا پھر کعبہ نہ جایا کر علی کعبہ میں اچھا ایک ہو سوال بڑا گونج رہے ہیں کہ منیں پہلے نمبر تے یا چوتھے تے منیں میں اتنی کی شرم میں اس بندے جواب دیتے جس کا تخت ہو سدرہ پہ کون سے بھی پہلے میرے تو پہلے سونا نہ پڑ گئے سونی شاعری کریں دیں بڑا سونا کلام آئی میں کہ جس کا تخت ہو سدرہ پہ کون سے بھی پہلے میں بات کہتا ہوں جس کا تخت ہو سدرہ پہ کون سے بھی پہلے کرے گا وہ کیا زمینی خلاف دے لے کے شاباش بھائی کرے گا وہ کیا زمینی خلاف دے لے کے صدر میں بڑی بڑی پڑ گئے جس کا تخت ہو سدرہ پہ کون سے بھی پہلے کرے گا وہ کیا زمینی خلاف دے لے کے اوے علی کو چھوڑ کر جو بھی نماز پڑھتا ہے وہ لوٹتا ہے مصلے سے لاند دے لے کے صحابی میرے تلے بیٹھے آجے میں انہوں نہیں اٹھایا میں کہ تھوڑا جہاں سہن بڑھ لبے بیٹھا بڑھ لبے تو چلو بات ایک قصیدہ تو اڑنا لی پڑھ لی سے میں کہ دارین میں خدا کی عطا کا سبب سنو اے ہونے میرے تو پہلے سائل بھائی پڑھ دے پہ دارین میں خدا کی عطا کا سبب سنو اور رجب شروع ہے تیاری کرے رجب شروع ہے میں کہ دارین میں خدا کی عطا کا سبب سنو جن کا حسب رسول ہے ان کا نصب سنو دارین میں خدا کی عطا کا سبب سنو تھوڑے جیسے انتیار کر دارین میں خدا کی عطا کا سبب سنو جن کا حسب رسول میں جاگ کر نہیں کہ میرا گھر ہے میرا وطن ہے میں اپنے گھر ہی پڑھتا پیا ممبر حسین دی قسم مالک بانیان دی توفیق دے اضافہ فرماوے مالک ندی توفیق دے اضافہ فرماوے مالک ندی میں بے بات و شاد رکھے میں کہ دارین میں خدا کی عطا کا سبب سنو جن کا حسب رسول ہے ان کا نصب سنو ابو ذر مزاج بن کے اس لفظ دیدار سے دی ابو ذر مزاج بن کے ادب سے ادب سنو نبیوں کی صف میں بیٹھ کے جشن رجب سنو نبیوں کی صف میں بیٹھ کے اپنا معیار چیک کر اپنا معیار چیک کر نبیوں کی صف میں بیٹھ کے جشن رجب سنو انجے رجب کا مہینہ آندا ہے جشن مولود کعبہ اختیار جشن مولود کعبہ پہلا فرض جشن مولود کعبہ دیوانہ تے جشن مولود کعبہ نام میرا ویر آج جشن تو میرے تے سوال کر میں دسا جن سے رجب رجب ہے وہ انوار پانچ ہے اترے ہیں جو رجب میں وہ سردار پانچ ہے اترے ہیں جو رجب میں وہ سردار پانچ ہے میں شرح نہیں کر رہی آپ پہ شرح ہوں دی ویسی اترے ہیں جو رجب میں وہ سردار پانچ ہے اترے ہیں جو رجب میں وہ سردار پانچ ہے پہلی رجب ظہور ہے ایسے اصول کا پہلی رجب ظہور ہے شاباش شاباش جڑا کافی دیدا دے سکتا ہے پہلی رجب ظہور ہے میں پہلے کہ گلا تھکو جانی میں کھڑا چھ تو سات دیوں کے دے چکیا بادشاہ اپنے ایک تو امانت رکھے تے تو ہن مولا رنگ لاوے میں کہ پہلی رجب ظہور ہے ایسے اصول کا سینے میں جس کے علم ہے سارا رسول کا کیا تذکرا کروں گا میں تیرے نزول کا تو باقر العلوم ہے بد میں بدور کا تو باقر العلوم ہے ترکڑوں میں تو باقر العلوم ہے بس میں پتور کا ایک ہاتھ اپنی چھاتی تے رکھ بے ہاتھ اپنے منہ تے رکھ قابو حکم میں تو باقر العلوم ہے بس میں پتور کا لہجے علم دین کا جو پرد بن گیا وہ جا پھر صادق بھی تیرا شاگرد بن گیا لہجے علم دین کا جو پرد بن گیا وہ جا پھر صادق نہیں چلو چھوڑ دیتا یکم رجب مولا باقر دیا میں پانچ رجب مولا نکی دیا میں نو رجب شہزاد علی اسکر دیا میں دہ رجب مولا تقی دیا میں تیرہ رجب دے غیرت مند سورج نے عرب دی سردمین دیا کھولی ہاں میرے نال ہاں تھوڑا جا سفر کر تیرہ رجب المرجب دے غیرت مند سورج نے عرب دی سردمین دیا کھولی فوراً اللہ نے جبریل اسے دے جبریل ہی رب جلیل جلدی کر میرا پیغام رہ کے میرا میسج لے کے میرا پیغام رہ کے میرا میسج لے کے میرا پیغام لے کے میرا میسج لے کے میری کنیز دی من ہن پیغام سنے میرا پیغام لے کے میری کنیز دی من باری تعالی کیڑا پیغام اللہ پیغام دے کے پہلے جلدی کر
جلدی کر پیغام لے کے فرج نبی تے جا تیری کلی دعا کر اللہ پی دے اے پن تے اسد بو تند بو تبر منتظر ہے تو اس طرح خلی کے لیے اے پن تے اسد پیغام سنے اے پن تے اسد مستند بو تبر منتظر جی تو بھائی دا چن چھوڑ کے گئے اے پن تے اسد مستند بو تبر منتظر ہے تو اس طرح خلی کے لیے دور کیوں ہو کھڑی ہے ضرورت بڑی میرے گھر کو تیری روشنی کے لیے دور کیوں ہو کھڑی ہے ضرورت بڑی میرے گھر کو تیری روشنی کے لیے میرے گھر کو تیری روشنی کے لیے اللہ پیدا میں تو ہوں لا مکان بے نشان بے زبان میں تو ہوں لا مکان بے نشان بے زبان کب مجھے چاہیے کچھ خود ہی کے لیے میرا گھر میں روبر نہ ہو قلم کچھ بھی نہیں بس دونوں جہاں ہے علی کے لیے بس دونوں جہاں ہے اگلی گھر بڑی ہے دونوں جہاں ہے علی کے لیے اللہ پیدا ماں علی کی بڑا ہی یقین ہے مجھے اس بے دل کا دل بھی سنبھل جائے گا تیرے پاؤں میرے گھر میں آ جائے تو میرے گھر کا مقدر بدل جائے تیرے پاؤں میرے گھر میں آ جائے تو میرے گھر کا مقدر سنبھل جائے گا میں کڑی نال کڑی رکھی ہے نا میرے گھر کا مقدر بدل جائے گا اس ویلے بی بی اپنے گھر چ روانہ ہو تو پہلے جبریل والے پاس بیٹھا بی بی کہ جبریل میں ہاں ہاشمیہ دی غیرت میں ہاں ابو طالب دا حرم میں اپنے وارث دی اجازت تو بغیر ایک قدم باہر نہیں رکھنا فوراً اللہ نو پیغام بھیجنا پی گیا حضرت عمران والے پاسے جبریل جا کے حضرت ابو طالب نو آج جلدی کر اپنے حرم نو اجازت دے میرے حرم تیار ہے سچا خانہ نہیں عبادت خانہ بناوے جلدی کر عبادت خانہ بناوے اجازت لے لی اجازت لے کے ہن بی بی روانہ ہوئی ہن روانہ ہونا میں لکھے کیڑا سونا تے پڑھیا کیڑا سونا اگر پورے والا جانے انہاں دا معیار جانے میں کہ ایک ملکہ محل کا بغان دے پاس دے کہ ایک ملکہ محل کا سکو چھوڑ کر بخت بے گھر کے گھر کا جگہ میں چلی مالک میرے کو پھر میں نہ تم پرواز کر کے جملے پڑھا ہا اے جانے دبار میں جانے میں کہ ملکہ محل کا سکون چھوڑ کر وہ تمام چنگی نہیں لگتی جڑی کلی بولے کچھ بولے بیٹھ کر بولے نیرے بولے ذکر توحید چپ کر دے یا ذکر آل محمد چپ کر دے وہ زبان کا چھڑی دے تو فائدہ ہے میں کہ ایک ملکہ محل کا سکون چھوڑ کر بخت پہ گھر کے گھر کا جگانے چلی نور بہتت اٹھا کے کرم کی گھٹا ایک اجڑا گلستہ بسانے چلی نور بہتت اٹھا کے کرم کی گھٹا نور بہتت اٹھا کے کرم کی گھٹا ایک اجڑا گلستہ بسانے چلی جن کے آنے سے کعبہ بنا بت کدا ایسے اسنام سارے گرانے چلی مادر مرتضیٰ لا فتح کو لیے آج کعبہ کو قبلہ بنانے چلی مادر مرتضیٰ لا فتح کو لیے مادر مرتضیٰ اللہ فتح کو لیے آج کعبہ کو قبلہ بنانے چلی مادر مرتضیٰ اللہ فتح کو لیے آج کعبہ کو قبلہ بنانے چلی میسج بڑا بڑا پڑھتا پیا آج کعبہ کو قبلہ بنانے چلی ہو یا کہ پاک علی دی پاک ماں کعبہ دے نزدیک آئی کعبہ نزدیک آ کے ڈٹھا تالا اتر ڈٹھا اللہ تالا اللہ بولو تالا کہیا کہ بی بی کہیا کہ اللہ اللہ بولو یار اللہ آندھے زبان تے بولو اللہ تالا تے بی بی کہ اللہ تالا پر جبریل نے بی بی پاسے بیٹھا جبریل نے جبریل دیا کدا دی ہن تے پیغام لے کے اندر ہے اللہ دے ہن میرا پیغام لے کے مبادا اللہ شریف ذات تمن قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد میرا پیغام دے بی بی کیڑا پیغام دے ماں فورن پیغام دے کے بی بی کے اس بادشاہ نو اک تیری کنی پی دی تیرے کہنے سے آئی ہوں میں تیرے گھر جاؤں واپس کے جیبو ادب بھی نہیں تیرے کہنے سے آئی ہوں کف کے جناب تے جی میں تیرے کہنے سے آئی ہوں میں تیرے گھر جاؤں واپس کے جیبو ادب بھی نہیں تیرے گھر میں ہے در در میں تالا بھی ہے چابی مانگو کسی سے کہ ٹھپی نہیں تیرے گھر میں ہے در در میں تالا بھی ہے تیرے سمجھ کے اس بندے نو سلام ہے کیڑا اگلی سطر تے بول پیو تیرے گھر میں ہے در در میں تالا بھی ہے چابی مانگو کسی سے جو ٹھپی نہیں یہ بھی کہ توڑتے ہیں جو تالا کبھی بھی کہیں ہائے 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 توڑتے ہیں جو تالا شاباش جی سمجھ گئے ہو توڑتے ہیں جو تالا کبھی بھی کہیں ایسے کنبے سے میرا نصب بھی نہیں گھر میں واپس گئی پھر ہے تیری قسم لوگ سمجھیں گے تو میرا رب ہی نہیں گھر میں واپس گئی پھر ہے تیری قسم لوگ سمجھیں گے تو میرا رب ہی نہیں ہن بی بی آ کے جبریل نو
پیغام دیو توڑ دیوار ورنہ چلی جاؤں گی گال بی بی بڑی بڑی کی تھی توڑ دیوار ورنہ چلی جاؤں گی پھر نہ کہنا کہ اسلام کا راج ہے تیرا گھر تو جہاں کی بنے سجدہ گاہ اس لیے میرے بیٹے کا محتاج ہے تیرا گھر تو جہاں کی بنے سجدہ گاہ اس لیے میرے بیٹے کا محتاج ہے پاک بی بی پت میسج بھیجا ہن دوا پیغام بی بی ہن کیڑا پیغام شیعہ نے حیدر قرار اپنے اپنے جرت طاقت نال بہ گئے کہ ہن اسا نہیں بولنا اس ویلے دوا پیغام بھیج کے بی بی اگے جلدی کر اپنے اللہ نو آکھ میں بنتے اسد ہوں مجھے راستہ دو میں حیدر کو دنیا میں لانے لگی میں بنتے اسد ہوں مجھے راستہ دو میں بڑا ٹھہرا دیتے میں بڑا سکون نال پڑھیے گل میں کہ میں بنتے اسد ہوں مجھے راستہ دو میں حیدر کو دنیا میں لانے لگی ہوں بڑا منتظر ہے علی کا محمد میں بھائی سے بھائی ملانے لگی بڑا منتظر ہے شاباش بھائی شاباش سلام ہے بھائی سلام ہے میرا پتر علم والے گھروں پہ دیکھ دستک دیکھا ہے مقدس وہاں کے سب مکینوں کو بلی کا نام آتا ہے جو بچے بے خبر ہے باپ کے عشق جنامی سے خدا شاہد ان کو بھی علی کا نام آتا خدا شاہد ان کو بھی علی کا نام اور نہ زبانوں میرا سلام ہے جنہ دے زبان لتی علی بادشاہ نہ آگے میں سب مزاج کمبر مزاج مقداد مزاج بن کے آج میری صدر سن میں بنت اسد ہوں مجھے راستہ دو میں حیدر کو دنیا میں لانے لگی ہوں بڑا منتظر ہے علی کا محمد میں بھائی سے بھائی ملانے لگی ہوں میں بھائی سے بھائی ملانے لگی ہوں میں بھائی سے بھائی ملانے لگی ہوں بی بی کہ علی اس میں اعظم ہے دونوں جہاں میں میرا بیٹا فجہ اللہ کون و مقام میں علی اس میں اعظم ہے دونوں جہاں میں مہربانی علی اس میں اعظم ہے دونوں جہاں میں میرا بیٹا فجہ اللہ کون و مقام میں خدا کو کسی نے نہیں دیکھا اب تک میں اللہ کا چہرہ دکھا دے میں اللہ کا چہرہ دکھانے لگی ہوں میں بورے لے لو یہ ممبر گواہ اس پروگرام مسدس نہیں پڑے لیکن آج پڑھتا پیا میں سٹیپ بائی سٹیپ جانا پیا جتا بی بی دیتے نا خطبے تے ہویا کہ میں تے جو ہی بنتے اسد نے یہ خطبہ دیا ہر طرف چھا گئی کہ کشان نور کی یوں ہی بنتے اسد نے یہ خطبہ دیا ہر طرف چھا گئی کہکشان نور کی انبیاء اوصیاء سب مچلنے لگے کیونکہ توحید ہے بے زبان نور کی کیونکہ توحید ہے گلوں کی میں پتہ تجھے نہیں بولنا کیونکہ توحید ہے بے زبان نور کی نوریوں کے محلے میں ہلچل مچی نوریوں کے محلے میں ہلچل مچی نوریوں کے محلے میں ہلچل مچی پھر جھکی پھر زبان میں زبان نور کی نور کے گھر کے تاریخ ماحول کو نور کرنے چلی آجما نور کی نور کرنے چلی آجما نور کی نور کرنے چلی آجما نور کی نوریوں نے نوریوں سے کہا عرش پہ توڑ دیوار کعبہ کے اظہار ہو دو جہانوں کی مشکل کشا کی ہے ماں اس کے رستے میں کیوں کوئی دیوار ہو دو جہانوں کے مشکل کشا کی ہے ماں اس کے رستے میں کیوں کوئی صلوات گلال آؤ چلو انجے طرح تینجے صحیح میں کہا بھی چلو نہیں انج نہیں ایک چھلک دیئے صلوات پڑھو سارا قصیدہ پڑھا کے نور آ جائے اے نا مولا میرے کے نال دے ایک پورک سوالی آیا حد بن گئے مولا میں گناہ کر بیٹھا اس گناہ دی سزا بادشاہ جی تو سمجھے مولا فرمائے کیڑا گناہ حضرت مولا چوری کی تھی میں ادھی گل شٹ کر دیتی مولا چوری کی تھی مولا فرمائے تیرے پتہ ہے کہ چوری دی سزا کے بادشاہ جی اس سے کہتا تھا کہ تسی میرے سزا دے ہوتے میں بنو دے میشر چودہ دی عدالت شرمندہ نہ ہو ماں علی دے بننے اللہ ہے نا مولا میرے پتہ ہے مالک میں دے چاری انگلی کٹیاں چاری انگلی ہے کھاتے چلیں ہاتھے چلیں کے ٹر پیا دربار دے دروازے تے گیا تے مسکرا کے قصیدے پڑھ کے تے یا علی جوڑی جی بھی یا علی بچڑے جی انہوں حبیب رضا صاحب آ گئے نے جی اعلان کر دیو تے انہوں نے پتہ ہے جی سارے نے حبیب رضا حیدری صاحب آ گئے نے جی لنگر کر دے پڑھو آج ایسے میں چھوڑ دے سا ٹھیک ہے کر لیا نے لنگر پر اب بس وہ آ گئے تو انہوں نے آنا ہی میرے جانا ہے روز دیاری دی گلے کے رنوں نے مالک انہوں نے بڑے رنگ لاوے بڑے بخت لاوے بڑی گئے عشتہ دے گئے بادشاہ مندے سارے ہی مدہ خان سونے نا جو سونے دے یہ چارے انگلی ہے کرتے قصیدہ پڑھنے مولا بچرے جیونی
غازی جی بھی شائن بطیرہ نے یا ایک مکرو دی نظر پائی دی ہو جا گیا ہے علی تیری انگلی کٹیاں بطی علی دے نا دے کسی دے علی جو بھی انگلی کپیاں بطی علی دے نا دے کسی دے اے دے بچے بے کے اے بادشاہ دے منہ لگا دے پیچھے ہو دے نحال محمد دے گھر دی مار فتیو نہیں ہے پیچھے ہو دے نحال محمد دے گھر دی مار فتیو نہیں ہے ای اگل ایک مومن سنی چلتی رہا علی بادشاہ دے کولا یا علی دے قدمت اترا کہتے یا علی ہونے جس بندے دی انگلی نے کٹیاں وہ تو آدھے نا دے پردہ میں دے کسی دے تو آدھے ایک بوکس رکھنا لبندہ کوئے تے پیادے علی تیری انگلی کٹیاں بطی علی دے نا دے کسی دے بوری علی ہونے نے بولے تیری اپنے مقدر میری اپنی قسمت تے دیکھنا علی دے نا دے کرنا ودے کسی دے تے مولا تو نے بوکس رکھنا لبندہ تانہ دے نا ریا مولا تو میں سوالی نے واپس بلا بوری علی سوالی واپس آیا جلدی نال مولا نے سمجھے مولا حکم مولا فرمایا انگلی کتنی اچھا جی کول ہے مولا فرمایا نال لا انگلی نال نہیں انگلی ٹھیک ہو گئی فوراً وہ بندہ مجمع جھوٹا جڑا بوز رکھی بیٹھے ہیں یا علی اگر تمہارا انگلی عطا کر رہی ہے کٹیاں کیوں نے علی فرمایا پہمان بکواس بند کر جڑی کٹیاں نو عدل ہے جڑی نیتیاں نو فضل ہے جڑی کٹیاں جڑی کٹیاں نو عدل ہے جڑی نیتیاں او فضل ہے صلوات ایک چودہ دی عزت پورا زبان نال پڑھو میں قصیدہ پڑھا علی پیشوا تیرن ماہ میرا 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 علی پیشوا تیرن میرا گھر ضرور ہے لیکن خدا رہا میں ممبر تے پہلی باری نہیں آیا یہ تھوڑا جہ بولے سو تے ساڈا ہی کوئی بن سی اے بندے چپ کر کے بیٹھے رہے نا ساڈا دل پہلے کٹ جاندا ہے جہاں بندہ پانچ چھ جشن پہلے پڑھی کھل ہوئے تے ڈیری ویکھ لو سات جشن میرے کل ہوئے جی تسا انج سنیا تو میں میرے خیال ہے دوجے منٹ تے پہنچ آج سونا جے کر کے سنے اے اے ویدے پہلے میں بڑی محنت کی تھی کلا پہلے ہی سائی کی تھی تو ہن بھرامن والی سائی کر کے گل کیڑی کی تھی اے علی پیچھوا تیرن ماہ میرا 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 پوریا لے لو بستے رہو آباد و شاد رہو سارے بھیراون نہ رلا کے سادات الانو نہ رلا کے اپنے ویرا صحابی نہ رلا کے شیر تنا کے دعا وصول کرنی کی میں بھائی خوشیاں نے میریاں تیرا رجب تا خوشیاں نے میریاں تیرا رجب تا خوشیاں نے میریاں تیرے پیراں دیا ڈٹا ہے نے کیڑیاں تیرے پیراں دیا ڈٹا ہے نے کیڑیاں سچ بول تیرے کول ہے اندھیرا سچ بول تیرے کول ہے اندھیرا آ میرے سنگ تے بن بنا کہوے سیا سویرا چنگے سور پڑتے رہے سنا کے دعا وصول کر کے گل کر کے شاہ جی
شكريا بس تراو بعد شادر تينو رنگو میں تينو کو جن ہوئے اتھائی بمیت میں شیر سناما تینا بھرامت دعا بسول کرا اس غلط جدا پاک علی دی پاک اممہ لے میسیج آن دے رہے پاک بی بی اللہ لے میسیج بھیجے دی رہی فوراً جبریل نو خالد جیواز آئی جبریل جی رب جلیل جلدی کر میری کنیز دو میرا پیغام دے میری کنیز دو میرا میسیج دے میرا سنیہ دے بہت چاہی کیڑا پیغام کیڑا میسیج کیڑا سنیہ اس غلط اللہ پیغام دے کے کل گڑی دی شاہ جی سلوات کے دی پڑھو سلوات دی چھائیں مولا دا کے منبر تے آوے اللہم شاباش بھائی شاباش سبحان اللہ جشن ہو گیا جی
جشن ہو گیا اے این جی ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک بالکل ٹھیک ہاں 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 ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بمے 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 ملنگ بمے حیدری صاحب اینڈ ہو چلو چار دی ہو رہی آگے تو ملنگ نو جوش آ گیا زندگی پہلی بار سامان کے طرح کرے گا ہیتی تے میں بس پر ہم کے تم کیا گالا کھاتا میں کہ چلو یار میرا بندہ نہ تھا ہاں جی تے تسا تواڈے کول دعا لے کے انہاں بھراواں تو دوار اس سر میدانی لے کے جڑیا تے مولا جڑا انعام دیتے نا او انعام لے کے اے مندر کشی کر کے تواڈے کول دعا لے کے گل کر کیتی شاہ جی میں بدر کرما تے سر میدانی گئے اب جن کو لو اپنی ناچ کر سدھاری گئے کہ پاسے سرما کہ سر میدانی گئے اب جن کو لو اپنی ناچ کر سدھاری گئے دیکھو سرما اور جس نے کلندر دا نالا بنائے